अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हुमायूं कामरान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल स्टार्स विद के। इस सेक्शन में हम आपकी मुलाकात ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस और ऐसे सेटअप से करवाते हैं जो डिफरेंटली एबल बच्चों के साथ मुंसलिक हैं और उनको डिफरेंट सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। हम फ्यूचर में भी ऐसी हेल्पफुल वीडियोस और सेशंस आपके लिए लाते रहेंगे। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को भी प्रेस कर दें सो दैट हमें मिले मोटिवेशन और आपको मिले हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस फ़ौरन से पहले। तो चलते हैं आज के सेशन की तरफ। आज के इस सेशन में हमें ज्वाइन किया है मर्दान से अनीक अहसन साहब ने। ये डिप्टी डायरेक्टर हैं स्पेशल एजुकेशन कॉम्प्लेक्स मर्दान में। आइए इनसे मिलते हैं और इनके बारे में और गवर्नमेंट के इस सेटअप के बारे में जानते हैं। थैंक यू वेरी मच अनीक साहब के इस सेशन के लिए आपने वक्त निकाला एंड वेलकम टू आवर चैनल। थैंक यू सो मच हुमायूं कामरान साहब। मैं आपका, आपके प्योर सोर्स का, आपकी पूरी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने इतनी दूर अफ्तादा मर्दान में हमें याद किया। और मुझे इस बात की भी खुशी है कि मैं गवर्नमेंट सेटअप से, या जिसको पब्लिक सेक्टर कहते हैं, उससे पहला बंदा हूँ या पहला इदारा है जहाँ से कोई बंदा आपको इंटरव्यू दे रहा है। तो मैं इंतहाई खुशी महसूस कर रहा हूँ और आप लोगों का बेहद मशकूर हूँ कि आप लोगों ने हमें मौका फराहम किया। थैंक यू सो मच सर। राइट जी, बहुत शुक्रिया जी। और हमारी कोशिश है, आप वाकई पहले गवर्नमेंट सेटअप में पहला सेटअप है जिसका हम इंटरव्यू कर रहे हैं, तो हमारी कोशिश होगी कि हम और भी गवर्नमेंट सेटअप के इंटरव्यूज करें। तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें भी मौका दिया। सो हम यहाँ से शुरू करते हैं अनीक साहब के। हमें ये बताइए कि ये स्पेशल कॉम्प्लेक्स मर्दान जो है ये कब से काम कर रहा है और मर्दान में कहाँ मौजूद है, इसके बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन दें तो फिर हम इसको आगे लेके चलते हैं। थैंक यू सो मच सर। बेसिकली स्पेशल एजुकेशन कम्प्लेक्स शेख मलटून फेज 2 मर्दान में वाक़ है सर। 1987 से ये इदारा खुशहाल स्पेशल एजुकेशन सेंटर के नाम से काम कर रहा था, जिसमें एक ही डिसेबिलिटी जो थी वो इंटरटेन हो रही थी, जिसको हम जहनी माजूर बच्चे या मेंटल रिटार्डेशन या आजकल उसको इंटेलेक्चुअली चैलेंज चिल्ड्रन के नाम से जो जाना जाता है। 1987 में फिर जाके 2002 में, अब जिस बिल्डिंग में मैं बैठा हूँ सर, ये 26 कनाल अराजी पर मुश्तमिल है। एक पूरा कम्प्लेक्स है जिसमें तक चारों डिसेबिलिटीज डील होती हैं। साथ में उसका पांचवा जो पोर्शन है उसको वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर के नाम से जाना जाता है। चार डिसेबिलिटीज जिसमें है सर, एक जहनी मासूर बच्चों का स्कूल जो प्राइमरी लेवल तक उसमें बच्चों को पढ़ाया जाता है, या उसके 5 ग्रेड्स होते हैं। इसके अलावा जिस्मानी माजूर बच्चे हैं, या जिसको फिजिकली चैलेंज चिल्ड्रन कहते हैं, उसका भी प्राइमरी लेवल तक तालीम दी जाती है यहाँ पे। इसके अलावा तीसरा जो है वो है बसारत से महरूम या विजुअली इम्पेयर्ड चिल्ड्रन, उसका भी प्राइमरी लेवल तक स्कूल है यहाँ पे। चौथा जो है वो है समात और गोयाई से महरूम या हेयरिंग एंड स्पीच इम्पेयरमेंट, या जिसको आम जुबान में डेफ एंड डम कहते हैं, उसका हाई स्कूल है, यानी मैट्रिक लेवल तक उसका स्कूल। और अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हमारे बच्चों ने मैट्रिक का एग्जाम दिया मर्दान बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन से। अल्हम्दुलिल्लाह 100% रिजल्ट आया है हमारा। और आगे भी इंशाल्लाह कोशिश रहेगी ऐसी। तो ये चार किस्म के जो डिसेबिलिटीज हैं उनके स्कूल, 3 प्राइमरी लेवल तक, एक हाई हाई स्कूल है यानी मैट्रिक लेवल तक। पांचवा जो है सर वो हमारे प्रेमिसेस में वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर है, यानी माजूर बच्चे जो 8वीं या 10वीं पास करके जाते हैं, तो उसको फिर हम मुख्तलिफ ट्रेड्स सिखाते हैं या मुख्तलिफ हुनर सिखाते हैं। तो उसका अलग इदारा है यहाँ पे काम कर रहा है। जी सर। राइट। तो अगर हम ये पूछें कि इस वक्त तकरीबन कितने बच्चों को या स्टूडेंट्स को आप लोग इस कॉम्प्लेक्स के अंडर सर्व कर रहे हैं, तो वो अंदाजन कितने हैं, नंबर इन नंबर अगर पूछा जाए? जी जी, तकरीबन 374 बच्चे जो हैं, आज की मैं आपको बता रहा हूँ, 374 बच्चे जो हैं सर वो 4 स्कूल्स में काम मतलब पढ़ रहे हैं। जो मैंने आपको बता दिया कि जहनी, जिस्मानी, बसारत और समाज से गोए से महरूम बच्चे जो हैं, उसमें 374 बच्चे हैं, जिसमें बॉयज जो है वो 252 है और गर्ल जो है वो 122। कुल मिला के ये 374 स्ट्रेंथ है हमारा। इसके अलावा जो वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर का इदारा है, वहाँ पे सर 55 बच्चे जो है वो इनरोल्ड हैं, जिसमें 27 बॉयज हैं और 28 जो है वो गर्ल्स हैं। उनको मुख्तलिफ हुनर सिखाए जाते हैं यहाँ पे, इसमें सलाई कढ़ाई है, कंप्यूटर के कोर्सेज है, हेराती मशीन है,
اور الیکट्ریشین کے کورسز ان کو کرائے جا رہے ہیں سر۔ رائٹ، اچھا ماشاءاللہ، یہ اس کا مطلب ہے کہ بچیوں اور بچوں کی تعداد میں جس طرح ووکیشنل میں تو بالکل ہی ساتھ ساتھ ہیں، اور باقی دوسرے سیٹ اپ میں بھی بچیوں کی تعداد بھی کافی ہے، تو یہ بھی کافی خوشائند بات ہے۔ اچھا سر، یہ بتائیے ہمیں کہ جو آپ کے پاس جو بچے آتے ہیں انٹلیکچولی چیلنجڈ ہوں یا اس طرح کی دوسری ڈیولپمنٹل ڈیلیز کے ساتھ، تو کیا اس کمپلیکس میں ان کی اسیسمنٹ یا ڈائگنوسس کی سروسز بھی ہوتی ہیں، یا وہ باہر سے ہی ڈائگنوز ہو کے آتے ہیں آپ کے پاس؟ کس طرح ہوتا ہے یہ کام؟ کامران صاحب، اس طرح ہے کہ چونکہ یہ ایک سرکاری ادارہ ہے اور یہاں سے آلریڈی رولز جو ہے وہ ڈائریکٹریٹ سے آلریڈی آئے ہوئے ہیں کہ آپ نے مطلب ڈسیبلٹی کا سرٹیفکیٹ ہوگا تو لازمی پھر اس کو آپ نے پھر ایڈمیشن دینی۔ تو اس کے لیے آپ کو تو پتہ ہے کہ جب ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ آئے گی تو آلریڈی اس کی اسسمنٹ ہو چکی ہوتی ہے۔ تو ہمارا اسسمنٹ بورڈ ہے ڈسٹرکٹ سطح پہ، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل مردان میں، تو وہاں پہ باقاعدہ ٹیم بیٹھتی ہے اور ہر ڈسیبلٹی ریلیٹڈ جو ہے وہ اس میں ڈاکٹرز ہوتے ہیں، اور ہمارے جو اسپیشل ایجوکیشن کیونکہ سوشل ویلفیئر کے انڈر کام کرتا ہے تو وہاں ڈسٹرکٹ آفس سے باقاعدہ ان کی ٹیم جاتی ہے اور وہ ان کے ساتھ ان کو ایک ڈسیبلٹی ان کی باقاعدہ وہاں پہ اسسمنٹ ہوتی ہیں، اور آگے اس کو پھر جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہاں اس میں ڈسیبلٹی موجود ہے تو اس کو پاس آؤٹ کر کے ان کو باقاعدہ سرٹیفکیٹ دے دی جاتی ہے۔ تو ہماری پریلیمنری جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ ہی ہے، لیکن Right. بعض اوقات ایسے بھی ہو جاتا ہے کہ اس میں صرف سمپلی لکھ لیتے ہیں کہ یہ مینٹل ریٹارڈ ہے۔ پھر ہم نے اپنے اسکول میں بھی اسسمنٹ بورڈ رکھا ہوا ہے سر، اس میں اس طرح ہے کہ جب انٹلیکچولی چیلنج بچہ آئے گا تو ان کے پاس تو سرٹیفکیٹ ہوگا، لیکن وہ بائیفرکیٹ نہیں ہوا کہ اس کی کیا ہے ڈسیبلٹی کی، یہ سیویئر ہے، پروفاؤنڈ ہے، مائلڈ ہے، ماڈریٹ ہے، آٹسٹک ہے، وٹ ایور، مطلب اور بھی کئی چیزیں ہیں۔ تو اس کے لیے سر ہم نے سائیکالوجسٹ رکھا ہوا ہے، سائیکالوجسٹ ہوتا ہے، MBBS ڈاکٹر ہے سر، اس کے ساتھ فزیو تھراپسٹ ہے، اسپیچ تھراپسٹ ہے، آڈیولوجسٹ ہے۔ تو الحمدللہ سر ٹیم ابھی ریسنٹلی کمپلیٹ ہو چکی ہے، اور ساتھ میں اس کا کلاس ٹیچر بھی ہوتا ہے، تو پورا ایک اسسمنٹ بورڈ بیٹھا ہوتا ہے اور وہ باقاعدگی کے ساتھ بچے کا چیک اپ بھی کراتے ہیں اور پھر آگے ان کو ایڈمٹ بھی کراتے ہیں، اور پھر یہ دیکھتے بھی ہیں کہ یہ کس سیکشن میں ان کو بھیجنا چاہیے۔ تو دو طریقوں سے سر یہاں پہ بچوں کی، ایک تو ڈسٹرکٹ وائز باقاعدہ اس کا ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ ہوگا، اس کے بعد ہماری اپنی جو ہے وہ اسسمنٹ بورڈ ہے اسکول میں، جس کو ایڈمیشن بورڈ بھی کہتے ہیں اور جس کو اسسمنٹ بورڈ بھی کہتے ہیں، تو دونوں آپ کہہ سکتے ہو، اس میں اسسمنٹ بھی ہو جاتی ہے اور ہم ایڈمیشن کرائٹیریا بھی پورا کر کے ان سے لے لیتے ہیں سر۔ 5 سال سے لے کے سر 15 سال تک ہماری ایڈمیشن کرائٹیریا ہے سر، اور 5 سے 15 سال تک جتنے بھی بوائز اینڈ گرلز آتے ہیں ہم ان کو مطلب ان کی سیویرٹی یا ان کی جو مطلب کنڈیشن ہے اس لحاظ سے ان کو ایڈجسٹ کرتے ہیں۔ رائٹ، اچھا آپ نے یہ ذکر کیا کہ ان بچوں کو ان کی سیویرٹی اور ان کی جو چیلنج ہے اس وائز اس کو ڈیل کیا جاتا ہے، تو میں یہ تھوڑا سا جاننا چاہوں گا کہ یہاں پہ جس طرح آپ نے کہا 4 طرح کی چیلنجز کو ڈیل کیا جاتا ہے، تو کیا یہ اس اسپیشل کمپلیکس میں ڈفرینٹ سیکشنز بنے ہوئے ہیں، ڈفرینٹ بلڈنگز ہیں، ہر ایک کی فار ایگزامپل فزیکلی چیلنجڈ کی الگ سیکشن ہے اور انٹلیکچولی چیلنج کا الگ سیکشن ہے، کس طرح ہوتا ہے؟ اور بچوں کی سیگریگیشن یا گروپ یا کلاس ان کی چیلنج کی سیویرٹی کے حساب سے آپ بناتے ہیں؟ تھوڑا سا اگر اس بارے میں بھی بتائیے۔ جی سر بالکل، میں نے جس طرح کہا سر کہ یہ 26 کنال اراضی پر مشتمل ایک بہت بڑا پلاٹ ہے، جس میں 3 بلڈنگز ہیں سر۔ ایک ہمارا پرانا سیکشن ہے جس کو ہم ایڈمن سیکشن کے نام سے جانتے ہیں۔ ایڈمن سیکشن میں سر جو ذہنی معذور بچے ہیں یا انٹلیکچولی چیلنج چلڈرن ہیں اس کا الگ سیکشن ہے سر، اس میں
उसका सेक्शन के साथ उनका स्टाफ भी अलग है, उनके टीचर्स अलग हैं, हमने उनको 5 ग्रेड्स में तकसीम किया हुआ है, ग्रेड 1 से लेके 5th तक। हमने सर मैं इस बात का मैं खुशी महसूस करता हूँ और ये हर जगह मैं बात करता हूँ कि केपी में, खैबर पख्तूनख्वा में मर्दान वाहिद इदारा है जिसने इंटेलेक्चुअली चैलेंज चिल्ड्रन बच्चों के लिए करिकुलम डिजाइन किया है पूरे खैबर पख्तूनख्वा के लिए। माशाल्लाह। तो जी सर, तो हमने उन बच्चों को 5 ग्रेड्स में तकसीम किया है सर। 5 ग्रेड्स में हम उसकी कंडीशन को देख के उनको क्लास वाइज तकसीम किया हुआ है, यानी वो माइल्ड है, मॉडरेट है, सिवियर है, प्रोफाउंड है और मिक्सअप। मिक्सअप इस तरह है कि बाज़ औक़ात ऐसे भी हो जाता है कि मल्टीपल चीज़ें उसमें आ जाती हैं, मल्टीपल डिसेबिलिटीज आ जाती हैं। तो 4 तो ऑलरेडी उनके केसेस आ जाते हैं और 5वां जो है वो मल्टीपल पर्पस का होता है या मल्टी केसेस का होता है या मल्टी डिसेबिलिटीज का होता है। तो 5 ग्रेड्स में हमने उनको डिवाइड किया हुआ है। उनके लिए सर हमने करिकुलम डिजाइन किया है अल्हम्दुलिल्लाह, और हम उसी करिकुलम को लेके चल रहे हैं और उसी की बेस पे हम उसकी जो सोशलाइजेशन है उन बच्चों की या उनके जो ग्रास मोटर स्किल्स है, फाइन है या मोटर स्किल्स जितने भी हैं, फाइन और ग्रास दोनों, उस पे भी काम होता है। तो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज हैं, साथ में स्पेशल ओलंपिक्स पाकिस्तान हमारे साथ उसमें बड़ा ताउन कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सर वो ज़हनी माजूर बच्चों का अलग सेक्शन है और उसके बाद सर इसी बिल्डिंग में जिस्मानी माजूर बच्चे या फिजिकली चैलेंज चिल्ड्रन बच्चे जो हैं उनका सेक्शन अलग है। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह सर हमारे पास प्रोफेशनल्स भी हैं जो जिस तरह फिजियोथेरेपिस्ट है, बाकायदगी के साथ बच्चों की फिजियोथेरेपी होती है, मेडिकल ऑफिसर हैं वो भी बाकायदा बच्चों का चेकअप कराता है और क्लासेस जो है वो प्राइमरी तक है। बदकिस्मती से उनकी जो PC1 के लिहाज से उनके बच्चों का जो स्ट्रेंथ है वो उनके मीट नहीं कर रहा, तो आगे उनको गवर्नमेंट के थोड़े से सर आपको पता होता है कि उनके अपने रिक्वायरमेंट्स होते हैं वो पूरे नहीं हो रहे, जी। तो वो स्कूल भी मैट्रिक तक नहीं जा रहा। लेकिन 5वीं तक हम उनको तालीम दे रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सर हमारी फिजियो टीम बड़ी ज़बरदस्त है, और साथ में जो है वो टीचिंग स्टाफ भी अल्हम्दुलिल्लाह अपनी पूरी तवज्जो कर रहा है। इसके अलावा सर तीसरा जो है वो बसारत से महरूम बच्चे या विजुअली इम्पेयर्ड चिल्ड्रन या जिसको हम ब्लाइंड कहते हैं, उनका इदारा है, उनका अलग टीम है, वहाँ पे अलग मतलब उनकी पूरी टीचिंग स्टाफ, साथ में जो ब्रेल टीचर होते हैं, ब्रेलिस्ट होते हैं, पूरा अपना एक अलग सेटअप है उनका। उनके भी बच्चे जो हैं उसमें हमारे साथ ब्लाइंड भी है, फुली ब्लाइंड भी है, पार्शली ब्लाइंड बच्चे भी हैं और उनकी तादाद 29 है। वो भी ब्लाइंड थोड़े से आपको सब पता होता है कि ब्लाइंड बच्चे थोड़े से एक तो घरों से कम निकलते हैं, दूसरा उनकी रेशो भी कम है। तो ये 3 स्कूल जो है वो सब पुराने या जिसको हम एडमन सेक्शन कहते हैं उसमें है और हर एक का अलग सेक्शन है, हर एक के लिए अलग कमरे मुख्तस हैं और हर एक अलग तरीके से डील हो रहा है और हर एक के टीचर्स भी अलग हैं। चौथा राइट। जो है सर वो, क्योंकि मैंने आपसे कहा सर कि हमारा जो समात व गोयाई से महरूम बच्चे हैं जिसको हम हेयरिंग एंड स्पीच इम्पेयरमेंट्स या आम जुबान में डेफ एंड डम्ब कहते हैं, उनका मैट्रिक लेवल तक स्कूल है, तो उसका अलग बिल्डिंग बना हुआ है हमारे इसी प्रेमिसेस में। वो राइट। मैट्रिक तक है सर अल्हम्दुलिल्लाह, और सर उसमें स्पीच थेरेपिस्ट अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रही है, साथ में रेडियोलॉजिस्ट भी है सर। सर्विसेज रेफरल सर्विसेज हमारे पूरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमने बाकायदा मैं दावे से कहता हूँ सर कि लेडी रीडिंग हॉस्पिटल पेशावर में ऑडियोमेट्री रूम है और कहीं पे नहीं है, और ये मेरे लिए एजाज की बात है कि मैंने अपने सेंटर में अपने रिसोर्सेज से बनाया है सर ऑडियोमेट्री रूम। और ये माशाल्लाह। मैं फख्र महसूस करता हूँ कि मतलब उससे बच्चे मुस्तफीद हो रहे हैं और जो बच्चों का जो हम उनके कानों का रिजल्ट निकालते हैं तो वो एक्यूरेट आता है। अगर वो मशीन लगाएं या इस तरह की कोई मतलब उसकी असेसमेंट हो तो अल्हम्दुलिल्लाह वो जारी है, इक्विप्ड किया हुआ है सबको। स्पीच थेरेपी रूम भी विली विल इक्विप्ड है और इस तरह टीचिंग स्टाफ अल्हम्दुलिल्लाह पूरा है। और कोशिश है सर, कमी बेशी हर जगह होती है लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि बेहतर दे सकें अपनी पोटेंशियल जितनी भी है, राइट। कोशिश हो रही है सर। सही सही।
اصل میں وہ پرائیویٹ سیکٹر کے جو سینٹرز ہیں ان کو کافی ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ ایز اے بزنس ماڈل رن کر رہے ہوتے ہیں، وہ خود بھی اپنے آپ کو کافی ہائی لائٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو گورنمنٹ کے سیٹ اپ میں تھوڑا سا لوگوں کو، جس طرح مجھے یہ انفارمیشن نہیں تھی کہ آپ کا الگ سے آپ نے اتنا اکوپ کیا ہوا ہے ہیئرنگ والے روم کو، کہ وہ مشینری یا وہ اکوپمنٹ جو لیڈی ریڈنگ میں ہے وہ آپ کے پاس بھی موجود ہے. تو یہ انفارمیشن بہت سے لوگوں کے لیے نہیں ہوگی، تو اس طرح لوگوں کو پتہ ضرور چلنا چاہیے. ہم کوشش کریں گے کہ آگے بھی اس طرح کرتے رہیں. اچھا، آپ کا ذکر خیر ہوتا رہا، تو ابھی موقع غنیمت جانتے ہوئے اگر ہم آپ سے بھی تھوڑا انٹروڈکشن مزید اپنے ویورز کو کرا سکیں. ہم چاہیں گے کہ آپ اپنی ایجوکیشن، ایکسپرٹیز اور جو پروفیشنل جرنی ہے اس کو تھوڑا سا اگر بیان کر سکیں ہمارے ساتھ. جی سر، میں سر بائی پروفیشن ٹیچر تھا. میں نے 2 ماسٹرز کیے ہوئے ہیں، ایک کمپیوٹر سائنس میں اور ابھی تو ایم ایس کر لیا ہے سر اسپیشل ایجوکیشن میں. تو اور 16 سال ہو گئے سر الحمدللہ اس فیلڈ میں رہتے ہوئے. اور دوسری بڑی خوشی کی بات یہ ہے سر میرے لیے کہ میں 2014-15 میں جس طرح سردار عرفان صاحب ہمارے ایبٹ آباد کے ہیں، راشد بلار صاحب آپ کے پنجاب سے ہیں، تو ہم نے سر نیشنل ایوارڈ ونر ہیں انکلوسیو ایجوکیشن. تو اس میں جو نیشنل ایوارڈ سیریمنی ہوئی تھی اس میں سر اس میں بھی میں واحد بندہ تھا جو پبلک سیکٹر سے تھا، یعنی گورنمنٹ سیکٹر سے تھا. تو جتنے بھی دوست احباب تھے وہاں پہ، مطلب راشد صاحب تھے، یا مطلب پنڈی سے بھی، پنڈی کا اسکول جو ہے وہاں سے بھی ایک میڈم تھی، کراچی سے لوگ تھے. تو آئی واز ون آف دیم، اور میں واحد بندہ تھا جو گورنمنٹ سیکٹر سے تھا. تو اس کی باقاعدہ اسکروٹنی ہوئی تھی سر، ہمارے ڈاکومنٹس کی، ہمارے کام کی، اور پھر اس کی پذیرائی ملی. اس میں کیش ایوارڈ بھی تھے، اور الحمدللہ بہت کچھ انعام، چاہے 1 روپے کا بھی ہو لیکن مطلب انعام ہی ہوتا ہے سر. تو اس کی خوشی ہے سر. اور 16 سال ہو گئے سر ان بچوں کے ساتھ کام کرتے ہوئے. آپ کو تو پتہ ہے سر گورنمنٹ جاب جو ہے وہ مطلب بندہ خوشی سے نہیں آتا، بس جاب لیس پہ اس طرف آ گئے ہیں. اور الحمدللہ سر آج خوشی محسوس کر رہے ہیں ان بچوں کے ساتھ ٹائم گزارتے ہوئے، ان کی خدمت کرتے ہوئے. اور جی، گورنمنٹ ہمیں بھی اس حساب سے ہمیں کمپنسیٹ کر رہی ہے. تو سر الحمدللہ صحیح. ٹھیک ٹھاک نہیں جا رہا ہے نہیں، سر. مطلب کہ آپ کا کافی اچھا ڈیسیجن ہوا اس طرف آنے کا. ایک تو بالکل موقع ملا ان بچوں کی خدمت کا، جیسے آپ نے کہا، تو یہ بھی، اس کا اجر بھی جو ہے وہ دنیا میں پوری طرح تو شاید دینا ممکن نہ ہو. تو اچھا، یہ بتائیے، آپ نے اسکول کی اسٹاف کی بات کی کہ کیسے آپ آئے، تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہاں پہ جو اسٹاف کی ہائرنگ ہوتی ہے اس کا کیا کرائیٹیریا ہوتا ہے، اور کس طرح ہائرنگ کی جاتی ہے یہاں پہ. آبویسلی گورنمنٹ کا پروسیجرز ہوں گے، تو اس کے بارے میں اگر تھوڑا سا جی بتا سر، سکتے. بالکل سر. چونکہ میں نے آپ سے کہا سر کہ یہ چونکہ سرکاری ادارہ ہے، گورنمنٹ ہے، تو ایز پر گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا سروس رول، سروس پالیسیز جتنا دوسرے اداروں پہ اپلیکیبل ہیں وہ یہاں پر بھی ہیں. جتنے گزٹڈ پوسٹیں ہیں وہ تھرو کمیشن آتے ہیں، اور جو نان گزٹڈ ہے وہ تھرو ایٹا یا مطلب ڈپارٹمنٹل ٹیسٹ کے تھرو آتے ہیں. اور جو کلاس 4 ہے وہ آپ کو پتہ ہے سر ضرورت کے مطابق جو ہے وہ ڈائریکٹلی اس کو ہائر کرتا ہے. تو سر یہاں پہ مطلب پالیسی جو ہے وہ باقاعدہ اخبار کے تھرو پوسٹ ایڈورٹائز ہوتی ہے، اور باقاعدہ پروفیشنل جو ہیں وہ ہائر ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مطلب آپ مطلب کہیں سے بھی وہ ہو. تو باقاعدہ گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا پوسٹوں کو ایڈورٹائز کرتا ہے. ڈپارٹمنٹ ڈائریکٹریٹ آف سوشل ویلفیئر، اسپیشل ایجوکیشن اینڈ ویمن امپاورمنٹ، اور اس کے بیس پہ ہی باقاعدہ جو ہے پھر اس کی اسکروٹنی ہوتی ہے اور لوگوں کو ہائر کرتے ہیں. صحیح. اچھا، یہ بتائیے کہ جب گورنمنٹ سیکٹر میں بھی کیا اس چیز پہ فوکس کیا جاتا ہے، دھیان دیا جاتا ہے کہ جی جب ہائرنگ ہو گئی ایک دفعہ، اس کے بعد جو ٹیچرز ہیں، اسٹاف ہیں، جو پروفیشنل ہے، اسپیچ لینگویج پیتھولوجسٹ ہوں یا اسپیشل ایجوکیٹر ہوں یا سائیکالوجسٹ ہوں، ان کی فردر ٹریننگ یا ایجوکیشنل اپڈیٹ پہ، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ نئی چیزیں آتی رہتی ہیں، نئی ریسرچ آتی رہتی ہے، نئی چیزیں آتی رہتی ہیں، تو اس کے بارے میں بھی فوکس کیا جاتا ہے، اور اس
اپنی ٹریننگ کو, اپنی ایجوکیشن کو تھوڑا اپ گریڈ کرنے کی طرف بھی دھیان دیا جاتا ہے؟ جی سر بالکل. جس طرح سر میں نے آپ سے کہا کہ ہمارا چونکہ ادارہ جو ہے وہ وفاقی ادارہ تھا, فیڈرل گورنمنٹ کا تھا, تو فیڈرل گورنمنٹ کا سیٹ اپ جو تھا سر وہ بڑا اسٹرانگ تھا. فیڈرل میں نیشنل انسٹیٹیوٹ فار اسپیشل ایجوکیشن ایچ8 اسلام آباد میں باقاعدہ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہے. تو ہمارا ناطہ ان سے سر آج تک نہیں ٹوٹا. ہمارا ناطہ ابھی تک ان کے ساتھ قائم ہے, اور ہم باقاعدگی کے ساتھ ان کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں. ہمارا ڈائریکٹریٹ ان کے ساتھ رابطے میں ہوتا ہے, اور جتنی بھی ٹریننگز آتی ہیں باقاعدہ وہ ہمیں لیٹرز کرتا ہے, اور ہم بشمول میں خود بھی آتا جاتا ہوں ابھی بھی, تو ٹریننگز باقاعدگی سے ہوتی ہیں. اس کے علاوہ سر ڈائریکٹریٹ مختلف طریقوں سے این جی اوز کے تھرو یا آئی این جی اوز کے تھرو مختلف ٹریننگز ہمارے لیے کنڈکٹ کرتا ہے. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ سر سوات میں ایک ویل پرپز بلڈنگ اس کے لیے اب بن چکی ہے, اور انشاءاللہ ان قریب ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کی بات کر رہا ہوں سر, تو خیبر پختونخوا حکومت نے باقاعدہ ٹریننگ سینٹر بنا لیا ہے اپنا بلڈنگ, اور اچھا, ماشاء انشاءاللہ اللہ. ان قریب سال 1.5 سال میں اس پہ مطلب کام شروع ہو جائے گا, اور ٹریننگ انشاءاللہ شروع ہو جائیں گی. مختلف مطلب ایک تو این آئی ایس سی باقاعدگی سے ٹریننگ دیتا ہے, اور اس کے علاوہ مختلف این جی اوز جو ہیں وہ ہم باقاعدہ اپنے ڈائریکٹریٹ کو انفارم کرتے ہیں کہ سر ہمیں ٹریننگ چاہیے. ابھی بھی انہوں نے ہائرنگ کی ہے, تو ان کے لیے بھی میں نے ابھی لیٹر بھی ڈرافٹ کیا ہے کہ ڈائریکٹر صاحب کو کہ سر کائنڈلی یہ جو 8-10 بندے ہائر ہوئے ان کے لیے, اور باقی صوبے میں جتنے بھی لوگ ہیں ان کو این آئی ایس سی یا کہیں سے آپ اس کے لیے ٹریننگ کا انتظام کریں. تو سر باقاعدگی سے ٹریننگ ہوتے ہیں, چونکہ یہ فیلڈ ایسا ہے کہ سر یہ بغیر ٹریننگز کے اور بغیر مطلب چونکہ نئی نئی ڈیولپمنٹس اس میں آتی ہیں, نئے نئے فینومیناز اس میں جو ہے شامل ہوتے ہیں. جس طرح سر آپ آٹزم کا ہے, تو مختلف چیزیں سر اس کے ساتھ آتی رہتی ہے, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو اسی طرح ایکوپڈ رکھیں. اوکے. جی سر. اچھا, تو پیرنٹس کو بھی ضرورت ہوتی ہے گائیڈنس کی اور ٹریننگ کی, تو آپ لوگ پیرنٹس کو, جو بچوں کے پیرنٹس ہیں, ان کو بھی وقتاً فوقتاً گائے بگائے ریگولرلی کچھ ٹریننگ یا کچھ گائیڈنس وغیرہ کاؤنسلنگ کرتے رہتے ہیں؟ جی سر الحمدللہ سر, ہمارا منتھلی جو ہے وہ پی ٹی ایم یا اس کو پی ٹی سی بھی کہتے ہیں ہم, پیرنٹ ٹیچر کونسل یا پیرنٹ ٹیچر میٹنگ ہوتی ہے سر ماہانہ بیس پہ. اس پہ بھی ہم سر والدین کو بلاتے ہیں, اور ایڈمیشن کے دوران والدین لازمی ماں باپ دونوں ہوں گے, کیونکہ ان سے کیس ہسٹریز لینی ہوتی ہیں, ان کا مطلب بیک گراؤنڈ پورا, بچہ مطلب ڈیورنگ پریگنینسی تھا یا مطلب بعد میں ہوا ہے, یا پوری ہسٹری لے کے اس کو. اور پھر کوشش ہوتی ہے سر کہ والدین کو ہم نے 24 گھنٹے ان کی اجازت دی ہوئی ہے کہ آپ ٹیچرز کے ساتھ بھی رابطے میں رہیں, اور اس کے علاوہ اگر اسکول میں بھی آپ لوگوں کو کہیں بھی ایسا کوئی مطلب آپ کو ضرورت پڑتی ہے کہ ہاں یار میں نے جاننا ہے اور میں نے اپنے بچے کے متعلق سیکھنا ہے باقاعدگی سے. میں سر اگر آپ کو بتاؤں, آج بھی ہمارے کچھ سی پی بچے جو تھے سیریبرل پالسی کے, فزیو تھراپسٹ نے ہمارے ان کے والدین کو بلایا تھا باقاعدہ, اور ان سے کہا تھا کہ جو ایکسرسائز میں کروا رہا ہوں آپ کائنڈلی ان کے ویڈیوز بنائیں اپنے بچوں کا اور میرا, تاکہ آپ گھر جا کے اس چیز کو باقاعدہ آپ ان کے ساتھ سیشن لیں, ان کو ٹائم دیں 8-10 منٹ کا. تو یہ آج ہی ہوا ہے سر کہ باقاعدگی کے ساتھ, یہ روز ہوتا ہے لیکن چونکہ آپ نے کوشچن کیا تو میں وہاں پہ دماغ کلک کر گیا کہ نہیں آج بھی کچھ لوگ آئے تھے. تو میں چونکہ راؤنڈ پہ تھا تو دیکھ کے آیا ہوں. تو سر الحمدللہ ہمارے دروازے کھلے رہتے ہیں, ہم والدین کو باقاعدہ بول دیتے ہیں سر. بس ایک گلہ ہے کہ والدین تھوڑے سے مطلب وہ 100% ہمیں نہیں دیتے جو ہماری کوشش ہوتی ہے, کہ بس ان سے ریکویسٹ ہے کہ ان بچوں میں تھوڑا سا انٹرسٹ لیں. بات تو نہیں ہے اچھی کہ میں کروں, لیکن کیونکہ یہ بہت ضروری ہے, مطلب کہ جب تک وہ پیرنٹس کو انٹرسٹ نہیں ہوگا اور وہ کام نہیں کریں گے تو پھر اتنی امپروومنٹ یا وہ رزلٹ اس طرح مل نہیں سکتے. یہ بات تو اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک ہے. صحیح. جی سر بالکل. تو کوئی بات نہیں, گلے بھی پہنچنے چاہیے تاکہ بات ہوگی تو اس کے اوپر ڈسکشن ہوگی. صحیح. صحیح بات ہے سر. اچھا, ایک چیز یہ بتائیے کہ
جو یہ آپ کے سیٹ اپ میں فیس وغیرہ کا کیا اسٹرکچر ہوتا ہے، اس کے بارے میں بھی ہمارے ویورز کو بتائیے. اچھا فیس. سر، یہ بڑا زبردست کوشچن سر آپ نے کیا ہے. ہماری کوئی فیس نہیں ہے سر. ہم فری پک اینڈ ڈراپ فیسلٹی پرووائڈ کرتے ہیں سر. بچوں کو گھر سے خود جو مطلب جو میونسپل ایریا ہے تحصیل مردان کا، جہاں پہ مطلب جو ہماری ہم سے ہو سکتا ہے نا، مطلب جو فائنینشیل جہاں تک ہمیں فائنانس اجازت دیتی ہے گاڑیوں کے فیول کی اور اس کی، تو ہماری کوشش ہے کہ ہم حتی الوسع پورے بچوں کو کور کریں اپنے بسز کے تھرو. تو فری آف کاسٹ سر ان کو پک اینڈ ڈراپ دے رہے ہیں، فری آف کاسٹ ان کو تعلیم دے رہے ہیں. اس کے علاوہ خیبر پختونخوا حکومت ان کو باقاعدگی کے ساتھ وظیفہ دیتا ہے، اسٹائپنڈ سالانہ. اس کے علاوہ سر مختلف این جی اوز اور مختلف کار خیر والے لوگ آ جاتے ہیں ان بچوں کے لیے، اسٹیشنری وغیرہ لے آتے ہیں، یا ان کے لیے مطلب چونکہ گورنمنٹ ادارہ ہے سر، آپ کو پتہ ہے ہمارے ساتھ میکسیمم جو ہے وہ غریب گھرانوں کے اور متوسط طبقے کے لوگ ہوتے ہیں، تو وہ مسائل بھی ہوتے ہیں. تو ان کے لیے ان کی مطلب یونیفارم وغیرہ، ان کے شوز وغیرہ، تو یہ لوگ وغیرہ فری آف کاسٹ دے دیتے ہیں ان کے لیے صدقہ خیرات کے تھرو. اس کے علاوہ سر ہمارا ہاسٹل ہے، ہاسٹل بالکل فری آف کاسٹ فوڈ ہم دے رہے ہیں. الحمدللہ سر فوڈ کا مینیو اگر میں آپ کو بتاؤں تو شاید آپ کہو گے کہ میں آ جاؤں، میں بھی وہاں ٹھہر جاؤں. تو بچے اتنے خوش ہیں الحمدللہ، اتنی اچھی ڈائٹ ان کو ہاسٹل میں پرووائڈ ہو رہی ہے. تو ہمارا سر پورا بچے کا ایڈمیشن سے لے کے ان کی میٹرک تک کوئی فیس نہیں. اور اس کے علاوہ حکومت کوشش کرتی ہے کہ وہ اور بھی ان کو کمپنسیٹ کرے. تو نہ ہاسٹل فی ہے، نہ ایڈمیشن فی ہے، اور نہ مطلب گاڑی کی فیس لیتے ہیں سر. ٹوٹل فری آف کاسٹ ہے. اچھا، آپ نے ہاسٹل کا ذکر کیا، تو ہاسٹل میں پوچھنا چاہوں گا کہ ہاسٹل مطلب باقاعدہ مطلب کہ رات کا بھی اسٹے ہوتا ہے، اور مطلب کہ صرف ڈے ہاسٹل نہیں ہے، یہ پراپر ہاسٹل ہے جہاں پہ رہائش ہے دور سے آنے والے بچوں کے لیے؟ سر آج بھی ابھی میں آپ سے بات کرتے ہوئے تقریباً 5-10 منٹ پہلے اپر دیر سے ایک بچے کو داخل کرا چکا ہوں کلاس 6 میں. اور اپر دیر آپ کو پتہ ہے سر، مردان اور اپر دیر میں تو بہت زیادہ فاصلہ ہے، تو ان کو میں نے ہاسٹل میں رکھا ہے. ہاسٹل جو ہے سر اس میں ہم صرف ڈیف بچوں کو رکھتے ہیں، ڈیف یعنی ہیئرنگ اینڈ اسپیچ امپیئرمنٹ کو 24 گھنٹے رہتے ہیں سر. اس کے علاوہ سر ہم نے ایک تھوڑی سی اس میں گنجائش رکھی ہے فار بلائنڈ اسٹوڈنٹس، بلائنڈ بچوں کو. جو پارشلی بلائنڈ ہیں ان کو تھوڑا بہت اگر مطلب ان کی موومنٹ میں تھوڑی سی اس کو اس کی موومنٹ اجازت دیتی ہے کہ ہاں اس کو مطلب سر واش روم کا پتہ ہو، اپنے روم کا پتہ ہو، ڈائننگ روم کا پتہ ہو، تو تھوڑا سا اس طرح ہم کوشش کرتے ہیں. تو تقریباً 25 ہاسٹل میں آج کے ساتھ، پہلے 24 تھے اب 25 ہو گئے. تو اس میں 4 جو ہیں وہ پارشلی بلائنڈ بچے ہیں، اور یہ 18 اب 19 ہو گئے. 19 بچے جو ہیں وہ ٹوٹلی ڈیف بچے ہیں. اس میں ہم سر مینٹل ریٹارڈیشن یا جس کو انٹلیکچولی چیلنج یا ذہنی پابندہ بچے جو ہیں وہ ہاسٹل میں نہیں رکھتے ہیں، نہ ان کی پالیسی ہے سر. نہ وہ رکھ سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے سر ان کی اس کا. اور دوسرا جو ہے وہ فزیکلی چیلنج چلڈرن، آپ کو پتہ ہے سر میکسیمم ویل چیئرڈ ہوتے ہیں، سی پی ہوتے ہیں، تو ان کو ہاسٹل رکھنا مناسب نہیں ہوتی، کیونکہ دیکھ بھال سر ان کے لیے پھر الگ سے اپنے اٹینڈنٹ رکھنا ہوتا ہے. تو اتنے وسائل ہیں نہیں کہ ہر ایک کے لیے الگ اٹینڈنٹ ہو. تو ڈیف بچے ہوتے ہیں سر اور پارشلی بلائنڈ. الحمدللہ ہاسٹل جو ہے وہ فنکشنل ہے اور فری آف کاسٹ، الحمدللہ اچھی. اچھا، یہ مطلب کہ کافی ریسورسز، obviously جتنے ریسورسز ہوں گے اس حساب سے ہی کام ہوگا، لیکن
हॉस्टल की फैसिलिटीज़ बहुत कम जगहों पे अवेलेबल होती है। प्राइवेट सेक्टर में तो खैर बहुत ही गिने चुने ही हैं शायद जहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ होती है। तो नेक्स्ट अनीक साहब, हम ये पूछना चाहेंगे कि अभी स्पेशल नीड्स पॉपुलेशन या डिफरेंटली एबल्ड बच्चों और इंडिविजुअल्स के लिए लैंग्वेज जो है काफ़ी चेंज होती जा रही है। जो बहुत से ऐसी टर्म्स थी जो पहले यूज़ होती थी और अब वो ऑब्सलीट हो चुकी हैं, और लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि हमारे माशरे में उन पुराने लफ्ज़ों का इस्तेमाल भी चलता रहता है। तो हम ये जी पूछना चाहेंगे आपसे कि आप क्या समझते हैं कि नए जो सॉफ्ट वर्ड्स आ गए हैं, तो उनकी वजह से बच्चों पे जब हम यूज़ करते हैं या पेरेंट्स के लिए यूज़ करते हैं, तो क्या उनके ज़हनों पे कोई फ़र्क भी पड़ता है इससे? जी सर, वो तो आम जिंदगी में भी सर, मतलब अगर आप किसी को मतलब गलत नाम से पुकारते हैं सर, तो लाजमी बात है उनका ईगो हिट होता है ना सर। इसी तरह ये बच्चे भी फील करते हैं कि अगर इनको किसी गलत नाम से या कोई गलत वर्ड इसके लिए यूज हो, तो केपी हुकूमत का, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का सर एक बड़ा ज़बरदस्त स्टेप था। हमारे सिक्योरिटी साहब थे पिछले, उन्होंने सर ज़बरदस्त काम किया, और उनका जो नॉमेनक्लेचर है वो बाकायदा इनके नाम चेंज कर दिए हैं। जो पुराने वाले थे, जिस तरह मेंटल रिटार्डेशन यूज होता था, उसको आजकल जो है वो इंटेलेक्चुअली चैलेंज चिल्ड्रन के नाम से जाना जाता है। इसी तरह सर डिफरेंडम, अब ये अल्फाज थोड़े से हार्श थे ना, तो इनके लिए सर तब्दील करके इनको इंस्टीट्यूट फॉर चिल्ड्रन विद हियरिंग एंड स्पीच इम्पेयरमेंट्स का हो गए। तो अल्फाज के तब्दीली का उतना असर या हो या ना हो, लेकिन उसके हार्शनेस जितनी थी, या उनका जो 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 अल्फाज के उससे ईगो जो हेड होता था ना, वो उसमें बहुत कमी आई है सर। और अल्हम्दुलिल्लाह वो अच्छा फील कर रहे हैं कि चलो हमें भी अब कोई अच्छे नाम से पुकारा जाता है। तो सर मैटर करता है अल्फाज, मतलब हमारे पुश्तू में कहते हैं ना कि ओखरा और डक्षा, हम कहते हुँ, हैं कालो, और मतलब हाँ, थोड़ा से मतलब सख्त अल्फाज हो इस्तेमाल होते हैं खाने पीने के लिए, है ना। बाज हुँ, औकात एक तरीके से आप उसको कहते हो कि काले, और बाज औकात दूसरा लफ्ज इस्तेमाल हुँ, करके काले, तो हुँ, उसमें डिफरेंस होता है ना बाज औकात। तो ऐसे ही है सर, और अल्हम्दुलिल्लाह काफी इम्प्रूवमेंट आ रही है इस तरफ। नाम सही चेंज है। होने में मैं समझता हूँ, मेरी अपनी राय है कि बेहतरी है ये, मतलब बच्चों हुँ, पे अच्छा असर करता है अगर उनको राइट, सोचा जाए तो। जी सर। ओके। अच्छा सर, ये बताइए कि हम देखते हैं कि ऑब्वियसली इस रिहैब फील्ड में जितने भी प्रोफेशनल काम कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली हम में बहुत सी कमियां भी हैं। तो अगर हम ये आपसे पूछें कि इस फील्ड की बेहतरी के लिए हमें किन चीज़ों पे अभी फोकस करने की ज़रूरत है, अगर हम इस फील्ड में और बेहतरी चाहते हैं, तो किन चीज़ों पे हमें फोकस करना चाहिए, कहाँ पे हमें कमी नज़र आती है ज़्यादा? जबरदस्त सर, एक बेहतरीन क्वेश्चन, जिस तरह आप सर इशारा कर रहे हो। इस तरह है सर कि एक तो हमें अपने बाकायदा जो नॉर्मल करिकुलम है उसमें स्पेशल एजुकेशन को शामिल करना चाहिए। इससे न सिर्फ अवेयरनेस कैंपेन बढ़ेगी, बल्कि लोगों में इस तरफ आने की और इस तरफ के प्रोफेशनल्स बढ़ने की, उसमें भी इजाफा होगा। दूसरा सर, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज जो हैं वो कोर्सेज ऑफर करती है, लेकिन मेरी खुद अपनी राय है, ये मेरा अपना पर्सनल परसेप्शन है कि थ्योरेटिकल इस चीज को ना पढ़ाया जाए, और थ्योरेटिकली इनके काम को ना परखा जाए थ्योरी पे। प्रैक्टिकली इदारे मौजूद हैं, और ऐसे प्रोफेशनल्स हम पैदा करें कि वो इन्हीं इदारों में मुख्तलिफ कोर्स वर्क के साथ साथ इनके जो केस स्टडीज हैं, इनकी रिसर्च वर्क हैं, इनके जितने भी, तो वो इन्हीं इदारों में आके इनसे काम लिया जाए उन स्टूडेंट से। तो मैं समझता हूँ कि न सिर्फ प्रोफेशनल जो है वो इस फील्ड में पैदा होंगे, बल्कि बने बनाए ट्रेंड प्रोफेशनल आपको मिल जाएंगे, जिनके लिए हुँ, फिर आपको कोई खास तगदो नहीं करनी पड़ेगी उनकी ट्रेनिंग के लिए या उन पे खर्चे करने के लिए। तो हुँ, बेहतर यही है सर कि मतलब थ्योरी के साथ इनके प्रैक्टिकल वर्क को, और फिर इन्हीं इदारों में इनको एब्जॉर्ब करके इन उनसे वो काम लिया जाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ हमारे लोगों में इतनी कैपेसिटी है
कि वो एक अच्छे प्रोफेशनल बन सके और इस फील्ड में आ सके सर। और आपको पता है सर, आबादी रोज बरोज बढ़ रही है, और बाकायदा अब आपको तो पता है सर, यूनाइटेड नेशन ने 10% पे वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान 10% पे चला गया। तो 10% सर हम्म। बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है इन लोगों की, जो स्पेशल है या डिसेबिलिटीज के साथ उनका वास्ता डिफरेंट पड़ रहा है। चैलेंजेस के साथ जो है बिल्कुल जी, काफी पॉपुलेशन है। सही। बिल्कुल सर, ऐसे ही है। तो प्रोफेशनल की हमें जरूरत है, और उसके लिए प्रैक्टिकल बेस्ड प्रोफेशनलिज्म चाहिए सर। हम्म। सही। अच्छा, और बिल्कुल आखिर में लास्ट क्वेश्चन मैं पूछ के उसके बाद इस सेशन को हम वाइंड अप कर देते हैं। मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपका मैसेज पेरेंट्स के लिए, केयर गिवर्स के लिए क्या है, क्योंकि आपसे बात करने से पहले मुझे भी कुछ चीज़ों का नहीं पता था गवर्नमेंट सेटअप में। अब जिस तरह मर्दान का ये स्पेशल कॉम्प्लेक्स है जिसमें सेग्रीगेशन भी है, हर जो स्पेशलिटी आप डील कर रहे हैं, चाहे वो हेयरिंग वाली हो, विजन वाली हो, फिजिकल हो, तो आप क्या मैसेज देते हैं पेरेंट्स को कि वो इन फैसिलिटीज़ को अवेल करें, अपने बच्चों को एडमिशन कराएं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे बच्चे जो डिफरेंट चैलेंजेस वाले हैं उनको प्रोडक्टिव शहरी बनाने की तरफ अमली कदम उठाने की आप कोशिश करें, आप तक पहुंचेंगे तो फिर वो अगला स्टेप शुरू होगा। तो आपका क्या मैसेज है इन लोगों के लिए? सर, मैसेज तो यही है कि वालिदैन से तो सर पहले भी मैंने आपसे कहा कि गुजारिश है कि वो इन बच्चों को अगर फोकियत नहीं देते दूसरों पे, तो कम से कम उन्हीं की तरह टाइम दे, और उन्हीं तरह मतलब जो नॉर्मल बच्चे हैं उन्हीं की तरह इनको ट्रीट करें। तो मैं समझता हूँ आधा जो है वो इनकी जो स्पेशलिटी है या डिसेबिलिटी है, वो आधा घर में ही उसको मतलब वो कवर हो जाता है। हम्म। दूसरा सर, हमारा इदारा जिस तरह मैंने कहा सर कि अवेयरनेस की कमी है, लेकिन मैं आपको एक और बात भी बता दूं कि सर 242 स्टूडेंट्स या बच्चे जो हैं वो मेरे साथ वेटिंग लिस्ट पे हैं, अच्छा। क्योंकि रिसोर्सेज, जी सर, रिसोर्सेज की कमी की वजह से कहीं पे मैं हमारी गाड़ी नहीं पहुंच सकती। हॉस्टल की जो कैपेसिटी है सर 25 की, वो ऑलमोस्ट कंप्लीट है। जो टीचर कैपेसिटी है सर वो ऑलरेडी अब इतने नहीं है कि हम कोई, मतलब अगर नर्सरी का क्लास है तो दूसरा नर्सरी का क्लास हम नहीं बना सकते, क्योंकि हमारे हम्म। पास स्टाफ इतना जो अवेलेबल है वो है। तो सर बाकायदा रोज लोग आते हैं, और हम उनको मुख्तलिफ तरीकों से अकोमोडेट नहीं उनको कर पाते। जी जी जी। तो कोशिश होती है कि मतलब कंपनसेट करे। खफा भी होते हैं कि बाज़ औक़ात के यार इनको हम्म। ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन क्योंकि हमारे रिसोर्सेज और हमारे मतलब जितने भी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं उसमें इतनी कैपेसिटी फिर नहीं होती है आगे के। हम उनको, क्योंकि फिर वो बर्डन बन जाता है सर, टीचर्स पे भी, अदर प्रोफेशनल्स पे भी, और गाड़ियों में भी उतनी कैपेसिटी नहीं होती। तो ये हम्म। चीज़ें सर सकअप करती है। दूसरा सर, ये फील्ड में तमाम अपने असातिज़ा और तमाम प्रोफेशनल से इंतहाई अदब के साथ, क्योंकि इन बच्चों का सिर्फ खुदा ही वारिस है, वही इनकी सुनता है। ये ना तो हड़ताल कर सकते हैं, ना हम्म। कहीं जाके इनको मतलब कोई और इस तरह की, जिस तरह घर में लोग होते हैं ना, बच्चे आम नॉर्मल बच्चे जो होते हैं वो मुख्तलिफ तरीकों से अपनी बात मनवाते हैं, तो इनका वो लेवल नहीं होता। इनका राब्ता डायरेक्टली अल्लाह के साथ होता है। तो मैं यहाँ भी अपने जितने जितना स्टाफ है, जितने मतलब दोस्त अहबाब है, जो कुलीग्स हैं, सबसे यही कहता हूँ कि खुदारा इनको टाइम दे, हम्म। अपनी रोजी रोटी को हलाल करें। उनके साथ मतलब अपना रवैया जो है वो अच्छा रवैया रखें। हम्म। ये बच्चे आपको दुआएं देंगे, और इन्हीं के तो फैल हम अपने घर में रिज़्क लेके जा रहे हैं, उसमें भी बरकत होगी। तो सब बेशक। लोगों से, खासकर वालिदैन से भी, कि वो भी उनको टाइम दे, दूसरे बच्चों की तरह ट्रीट करे जो नॉर्मल है। और असातिज़ा और प्रोफेशनल और दूसरे माशरे में भी आम लोगों से भी दरख्वास्त है कि काइंडली इन लोगों के साथ मुशफ़क़ाना रवैया इख्तियार करे,
تاکہ یہ بھی لکھ پڑھ سکیں اور ہمارے معاشرے کے ایک بہترین لوگوں میں ان کا شمار ہو. یہ زیادہ کچھ نہیں چاہتے، ہماری توجہ چاہتے ہیں، اور ہمارا جتنا مطلب رویے ہیں اس میں وہی تبدیلی چاہتے ہیں جو ہم نارمل بچوں کے لیے رکھتے ہیں. تو تھینک یو سو مچ سر، آپ کا مجھے مطلب ٹائم دینے کا، مجھے سننے کا. مجھے امید ہے سر ہمارا یہ سیشن اچھا رہا ہوگا. تھینک یو سو مچ جی سر. جی بالکل. آئی تھنک کہ آپ سے جو انفارمیشن ہمیں ملی ہے اور اس ادارے کے بارے میں، آپ کے بارے میں، اور کچھ انفارمیشن کہ ابھی کام کرنے کی کتنی کیپیسٹی ہے، مطلب گورنمنٹ سے بھی ہماری ریکویسٹ ہوگی کہ جو بچے نہیں اکوموڈیٹ کر پا رہے ریسورسز کی کمی کی وجہ سے، اور جو پرائیویٹ سیکٹر میں اور لوگ ہیں جو اس فیلڈ میں آنا چاہیں، تو مردان والے ایریا میں ابھی اتنی گنجائش موجود ہے کہ بہت سے لوگوں کو ہم نہیں اکوموڈیٹ کر پا رہے گورنمنٹ کے سیٹ اپ میں اپنے ریسورسز سے. تو اس طرف لوگوں کو آنا چاہیے اور کام کرنا چاہیے. سو تھینک یو ویری مچ جی انیک صاحب کہ آپ نے ٹائم نکالا، اور میرا خیال ہے کہ یہ انفارمیشن میرے لیے بھی بہت سی چیزیں نہیں تھی، تو باقی لوگوں کے لیے بھی بہت سی انفارمیشن ان کو آج نہیں پتہ چلی ہوگی. سو بہت شکریہ آپ کا ایک دفعہ پھر. تھینک یو سو مچ کامران صاحب. آپ کا، آپ کے لٹل پیور سولز کا، آپ کے ایچ کے کا، آپ کی پوری ٹیم کا سر میں شکر گزار ہوں. تھینک یو سو مچ سر. اور آپ سے گزارش بھی ہے کہ مردان آئیں جب بھی آئیں سر، رابطہ کریں. انشاءاللہ میں آپ کا انتظار کروں گا سر. انشاءاللہ جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ جی. اور اسی کے ساتھ ہم آپ سب سے بھی اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. انٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.